अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 21 मई बरोज़ जुम्मा हम एक दो अहम पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स का अहाता करने की कोशिश करेंगे। नाजरीन, वफाकी वज़ीर दाखिला हैं शेख रशीद अहमद साहब। उन्होंने आज से एक दो रोज़ कबल एक एंकर पर्सन है नसीम ज़हरा साहिबा, उन्हें इंटरव्यू दिया और उस इंटरव्यू में शेख रशीद साहब ने चंद अहम इंकशाफात किए हैं। नाज़रीन, शेख रशीद साहब ने उस इंटरव्यू में चूँकि इंकशाफात ज़्यादा किए हैं, इसलिए उनके हर इंकशाफ पे सेपरेटली फ़र्दन अलग वीडियोज़ अपलोड की जा सकती हैं। सरे दस्त उनके एक अहम इंकशाफ के हवाले से हम बात करेंगे। शेख रशीद साहब ने नसीम ज़हरा साहबा को इंटरव्यू देते हुए इंकशाफ किया कि चंद वफाकी वज़रा ने जो है आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के साथ मुलाकात की है और इमरान खान साहब इस मुलाकात से खुश नहीं हैं। अब इस बात पे गौर करने की ज़रूरत है, इसके असबाब व इलल पर गौर करने की ज़रूरत है कि इमरान खान साहब चंद वफाकी वज़रा की आर्मी चीफ के साथ मुलाकात से क्यों कर जो है वो खुश नहीं होंगे। इसके असबाब व इलल पर गौर करने की ज़रूरत है। नाजरीन, शेख रशीद साहब ने बैनुल सतूर ये भी बताया कि इन चंद वफाकी वज़रा ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब को बैनुल सतूर या खफीफ अंदाज में या पोलाइट मैनर में इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ शिकायत के अनबार लगाए हैं। फर्दर शेख रशीद साहब ने मज़ीद ये भी कहा, ये भी साथ ऐड करते हुए कहा कि ये जो वज़रा हैं ये इमरान खान साहब की वजह से वज़रा बने। इनमें से बहुत सारे चंद वज़रा ऐसे हैं शेख रशीद साहब के बकौल कि उन्हें नाम, ओहदा और शोहरत जो है वो इमरान खान साहब की वजह से मिली है। तो बड़ी अहम बात है और बहुत अहम दलील। शेख रशीद के साथ मेरे भी इख्तिलाफ़ात हैं, डेफिनेटली दर्जनों इख्तिलाफ़ात हैं उनकी तर्ज़ सियासत से, लेकिन ये बात उनकी काफ़ी जो है ना वज़नी दलील है कि बहुत चंद वज़रा ऐसे हैं कि जो इमरान खान साहब की वजह से ही जिन्हें शोहरत, इज़्ज़त, नाम और ओहदा मिला है। अब नाज़रीन, इन वफाकी वज़रा में से 4 के नाम तो कन्फर्म सामने आ चुके हैं। असद उमर साहब हैं, शफ़कत महमूद साहब हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब हैं और इसके अलावा परवेज़ खटक साहब हैं। ये 4 तो कन्फर्म है और असद कैसर का भी कहा जा रहा है कि वो भी इन मुलाकात करने वालों में शामिल थे। अब नाज़रीन, इन 4 वज़रा के जो है ना प्रोफाइल पे आप गौर करें, पॉलिटिकल हिस्ट्री पे आप गौर करें, तो आप बताइए शाह महमूद कुरैशी साहब के हवाले से तो ये खबरें रोज़ अव्वल से गर्दिश कर रही हैं कि वो लॉबिंग कर रहे हैं, खुफिया लॉबिंग कर रहे हैं और वज़ीर-ए-आज़म के लिए वो उम्मीदवार खुद अपने आप को समझते हैं। उनकी शदीद तरीन ख्वाहिश है कि इमरान खान साहब को रिप्लेस करके जो है ना ख़ुद वज़ीर-ए-आज़म बना जाए। अब इस बात में कतई तौर पे कोई शुबा बाकी रहा ही नहीं है। चंद फैक्ट्स होते हैं, हक़ाइक़ होते हैं नाज़रीन, जिन्हें हमें तस्लीम करना चाहिए और खुले दिल से तस्लीम कर लेना चाहिए, एतराफ़ कर लेना चाहिए। दूसरी तरफ आ जाए असद उमर साहब, तो असद उमर साहब मेरे ख़्याल में पहली दफ़ा MNA बने हैं और पहली बार वो वज़ीर ख़जाना बने हैं। पहली बार MNA बनने के बाद वज़ीर ख़जाना बनना क्या ये कोई कम बात है? और आपको याद होगा कि जब इमरान खान साहब अपोजिशन में थे तो उस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में उनको अपने दाएं या बाएं साइड बिठा के कहा करते थे कि ये मेरे जो है ना मुआशी टीम का जो है ये पिलर है और इनकी बड़ी तारीफ़ें करते थे। तो किस कदर पजीराई बख्शी है इमरान खान साहब ने असद उमर साहब को, और उसके बाद बुरी कारकर्दगी के बावजूद भी जो है ना उन्हें वज़ीर ख़जाना के ओहदे से जब हटाया गया तो उसके बाद भी उन्हें वफाकी वज़ीर बनाया और तमाम अहम तरीन मीटिंग्स और मशावरत में उन्हें शामिल किया जाता है। ठीक है, इसके बावजूद भी शिकायत लगाने वालों में वो शामिल हैं। शफ़कत महमूद साहब को भी गो के वो पुराने सियासतदान है, इसमें कोई डाउट नहीं है कि शहबाज शरीफ के साथ भी वो रहे हैं। ठीक है, शायद उनके एडवाइज़र थे या कोई इस तरह थे। 1999 92 93 94 इस तरह के अदवार में जो है ना वो शहबाज शरीफ के साथ रहे, लेकिन फेडरल मिनिस्टर तो इमरान खान साहब ने बनाया। और परवेज़ खटक साहब को देख लें, गो के वो भी इसमें कोई डाउट नहीं है कि वो पुराने सियासतदान हैं, लेकिन आज तक वज़ीर आला तो नहीं बने थे, तो उन्हें वज़ीर आला बनाया इमरान खान साहब ने। तो ये लोग हैं कि जिन्हें इमरान खान साहब ने जो है ना इलेक्ट हो के इज़्ज़त बख्शी, पजीराई बख्शी, इनको बाकायदा मीटिंग्स में बुलाया जाता है और शायद ये पहली हुकूमत है। देखें, बात है उसूल की। मैंने इमरान खान साहब से ना कोई ओहदा लेना है, न मेरी कोई ख्वाहिश है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, मैं इन चीज़ों में कतई तौर पे पढ़ता ही नहीं हूँ कि मुझे कोई सरकारी नौकरी दे दें, सरकारी ओहदा दे दें। ठीक है, मैं अपने ज़मीर के मुताबिक चलता हूँ और उसूलों के दायरे में बात करता हूँ।
عمران خان صاحب کے ساتھ آپ سینکڑوں اختلافات کریں، میرے بھی اختلافات ہیں، میں یہ کہتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے اقتدار میں آ کے درجنوں سینکڑوں کے قریب جو ہے نا غلطیاں کی ہیں جو کہ نہیں کرنی چاہیے تھی، اور آج ان کے کنسیکوینسز وہ فیس کر رہے ہیں۔ سینکڑوں کے قریب غلطیاں کی ہیں عمران خان صاحب نے، یہ ایک اصولی بات ہے بھائی، ٹھیک ہے، تو اصول کی بات جو ہے وہ تو کرنی چاہیے، لیکن اس کے باوجود بھی عمران خان صاحب واحد وزیر اعظم ہے جو ہر ہفتے کیبنٹ کا اجلاس بلاتے ہیں، ان کی مشاورت طلب کرتے ہیں، ان سے رائے لی جاتی ہے، تو اس قدر ان لوگوں کو پذیرائی بخشی گئی۔ لیکن ان لوگوں نے کیا کیا؟ ایک بات ناظرین آج کی اس ویڈیو میں مجھے کہنے دیں، آپ اس بات سے اتفاق کریں یا نہ کریں وہ آپ کی اپنی انڈیویجول پرسپشن ہے، اختلاف رائے رکھنا آپ کا حق ہے، کہ ان لوگوں کو، یہ جو 4-5 لوگ گئے ہیں اور شکایت لگانے گئے ہیں، ٹھیک ہے، نون لیگ سے سبق سیکھنا چاہیے۔ نون لیگ صحیح نہیں، یہ بڑے نام ہیں، شاہ محمود قریشی، اسد عمر، شفقت محمود، پرویز خٹک، اسد کیسر۔ آپ مجھے بتائیے کس قدر مشکل حالات ان لوگوں پہ آئے، لیکن کیا وہ بھاگے کسی کے پاس جا کے جو ہے نا ان لوگوں نے نواز شریف یا شہباز شریف کی کبھی شکایت لگائی ہے؟ کس قدر اشتعال انگیز تقاریر کی ہیں نواز شریف صاحب نے، ٹھیک ہے، تو ان کی جو ٹاپ سینئر لیڈرشپ ہے نون لیگ کی جو ہے نا نواز شریف شہباز شریف کے بعد، تو کیا وہ اس طرح گئے ہیں؟ تو ان لوگوں نے مطلب 2-2.5 سال ہوئے ہیں اور آپ بھاگے جا کے شکایت کے انبار لگا دیتے ہیں، اور وہ بھی اس وقت آپ کو اس قدر پذیرائی بخشی گئی، آپ کو اس قدر عزت افزائی کی گئی۔ عمران خان صاحب سے غلطیاں ہوئی ہیں، کس سے غلطیاں نہیں ہوتی آپ مجھے بتائیں؟ کوئی ایک انسان مجھے ایسا بتا دیں، ٹھیک ہے، آج کل کے دور میں جس سے غلطیاں نہ ہوتی ہیں؟ بالکل ہوتی ہیں، لیکن یہ کیا بات ہوئی کہ جب ایک شخص پہ مشکل وقت آ جائے تو آپ جو ہے نا پیٹ دکھانے لگ جائیں، شکایت کے انبار لگانے لگ جائیں، آپ جو ہے نا ایک الگ جہانگیر خان ترین کی طرح ہم خیال گروپ بنا لیں، ٹھیک ہے، دھمکیاں دینے لگ جائیں کہ پارلیمانی لیڈر قومی اسمبلی میں، پارلیمانی لیڈر پنجابی اسمبلی میں آپ متعین کر دیں، اور یہ پیغام دینے کی کوشش کریں کہ اگر مجھے پکڑنے کی کوشش کی گئی تو جو ہے نا میں حکومتیں گرا سکتا ہوں۔ اس کے علاوہ ناظرین، جہانگیر خان ترین گروپ کے جو ہم خیال گروپ کے اراکین ہیں، 38 اراکین ہیں 38 کے قریب، تو ان میں سے ایک ہیں نذیر چوہان صاحب، وہ کل پرسوں جو ہے کامران شاہد کے پروگرام میں شریک ہوئے، اور انہوں نے کھلے عام اس قسم یوں سمجھ لے کہ دھمکیاں دی عمران خان صاحب کو، اور پھر یہ بھی کہا کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین سے آپ شروع کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور آپ ہمارے جو ہے نا کام نہیں کرتے، ہمیں توجہ نہیں دیتے، اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جی میرے حلقے میں ترقیاتی کام نہیں ہو رہے، مجھے فنڈز نہیں مل رہے، میں 4 گریڈ کا ایک چپڑاسی جو ہے نا وہ جو ہے نا بھرتی نہیں کر سکتا۔ یعنی مسئلہ کیا ہے کہ 4 گریڈ کا چپڑاسی بھرتی کرنا ہے، اور مسئلہ کیا ہے کہ آپ کو فنڈز چاہیے، ترقیاتی فنڈز چاہیے۔ یہی مسئلہ پی ایم ایل کیو کا ہے کہ ہمیں فنڈز دیں، ہم اپنی مرضی کے مطابق من پسند ٹھیکیدار سے جو ہے نا وہ جو ہے نا ترقیاتی کام کروائیں گے، تاکہ 30-40% جو ہے نا خرچ ہو دکھانے کے لیے، اور 60-70% جو ہے وہ ہم ہڑپ کر جائیں۔ میں نذیر چوہان پہ یا کسی پہ الزام نہیں لگا رہا، تو یہ ایک سیاسی المیہ ہے ہمارے نظام کا کہ یہاں پہ پوری سیاست گھومتی کس طرح ہے کہ آپ نے نوکریاں دینی ہیں، میرٹ ہو یا نہ ہو، آپ نے ترقیاتی فنڈز دینے ہیں، ان میں سے من پسند ٹھیکیداروں کے ذریعے انہوں نے ٹھیکے جو ہے نا منظور کروانے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے نا یعنی کہ ان دا لارجر پرسپیکٹو جو اصلاحات ہونی چاہیے نظام میں، ریڈیکل چینجز ہونی چاہیے، اور اس ملک کے نظام میں جو ہے نا جوہری تبدیلیاں ہونی چاہیے، اس وجہ سے کوئی بھی نہیں ہے ناراض۔ جہانگیر ترین کے بارے میں آپ دیکھ لیں کہ جب بھی ان کی پیشی ہوتی ہے تو وہ اس سے ایک دن پہلے ہم خیال گروپ کا اجلاس بلا لیتے ہیں، کوئی نہ کوئی اناؤنسمنٹ کر دیتے ہیں، تو یہ پریشرائز کرنے کا ایک طریقہ کار ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس ملک میں یہ کیا کب تک چلے گا؟ آپ مجھے بتائیے کہ کسی پہ بھی ہاتھ ڈالیں تو وہ اپنی استطاعت کے مطابق، اپنی استعداد کے مطابق جو ہے نا وہ بلیک میلنگ کرنے پہ آ جائے۔ خیر، عمران خان صاحب کو اندرونی طور پہ یہ بغاوت ہے، پی ڈی ایم کے غبارے سے تو ڈیفینیٹلی ہوا نکل چکی ہے، وہ تو آپ لوگوں کے علم میں ہے، لیکن عمران خان صاحب کے خلاف جو ہے نا یہ اندرونی طور پہ پارٹی کے اندر ایک رفٹ کی صورتحال موجود ہے۔ اس حوالے سے عمران خان صاحب مکمل طور پہ آگاہ ہیں، وہ کیا سوچ رہے ہیں آنے والی ویڈیو میں وہ گزارشات جو ہے آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کروں گا۔ کئی پہلو اس ویڈیو کے بھی رہ گئے، لیکن ویڈیو کا دورانیہ چونکہ طویل ہو جاتا ہے، بوجہ خوف طوالت جو ہے اس کو مختصر الفاظ میں سمیٹنا ہوتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ آپ سب لوگ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں خصوصی طور پہ یاد رکھیے گا۔ اللہ پاکستان کی حفاظت فرمائے، اللہ پاکستان کو تمام حاسدوں، تمام دشمنوں کے شر سے محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ حافظ۔